जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि इजरायली हेलीकॉप्टर गिर कर तबाह, अमले के 2 अरकान हलाक हो गए। क्या है पूरा मामला, इस वीडियो में आपको बताएंगे। वहीं अगली खबर में आपको बताएंगे कि चीन ने दिया भारत को झटका। चीन के 60,000 फौजी लद्दाख में तैनात कर दिए गए। क्या है पूरा मामला, इस वीडियो में आपको बताएंगे। वहीं अगली खबर में आपको बताने वाले हैं कि चीन का जौहरी हथियारों को जदीद बनाने का ऐलान सामने आ गया। ये तमाम खबरें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देख के हम तमाम खबरें आपको आसान और सादा लफ्ज़ों में बताएंगे। लेकिन उससे पहले, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर आप हमारे चैनल को मोहब्बत करते हैं तो हमारी वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। नाज़रीन गिरामी, बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि अल अरबिया अल हदस के नामा निगारों ने इतला दी है कि एक इजरायली हेलीकॉप्टर हीफा के साहिल पर गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में उसमें सवार 2 अफराद हलाक हो गए हैं। नामा निगार ने ज़राए के हवाले से बताया है कि फौजी हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार होने वाले हेलीकॉप्टर के मलबे की तलाश जारी रखे हुए हैं। इजरायली मीडिया ने इतला दी है कि पीर की शाम देर गए एक हेलीकॉप्टर शुमाली इजराइल के साहिल पर गिरकर तबाह हो गया और हंगामी हमला जहाज में सवार चंद मुसाफिरों को बचाने के लिए काम कर रहा है। इजराइल में इमरजेंसी रिस्पांस टीमों या फौज की जानिब से इस वाक़े पर फौरी तौर पर कोई तबसरा नहीं किया गया। तादम तहरीर इस हवाले से मज़ीद कोई भी तफसीलात सामने नहीं आई हैं। पिछले दिनों इजराइल ने ताबड़तोड़ हमलों की पेशनगोई की थी और हमास के चंद अहम लीडरों की हलाकत का फैसला किया था। तो इसको देखते हुए ये कहा जा सकता है कि हमास ने इजरायली हेलीकॉप्टर को तबाह किया है। अब हम वीडियो के आखिर दूसरे टॉपिक में बात करेंगे कि चीन ने 60,000 फौजी लद्दाख में तैनात कर दिए हैं। चीन ने दिया मोदी सरकार को बहुत बड़ा झटका। चीन ने 60,000 फौजी लद्दाख के सरहदी हिस्से पर तैनात कर दिए हैं, जहां पर भारतीय फौजी मौजूद हैं। इसके साथ साथ चीन ने इंफ्रास्ट्रक्चर भी तामीर करना शुरू कर दिया है ताकि लाइन ऑफ कंट्रोल पर फौजी आमदोरफ्त तेज हो सके। गैर मुल्की खबरसां इदारे के मुताबिक चीनी फौज की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है। कई एक जगहों पर तो भारतीय और चीनी फौज आमने सामने हैं। हकाम का कहना है कि भारतीय फौज को इंफ्रास्ट्रक्चर और बढ़ती हुई फौज की तैनाती से खतरा महसूस हो रहा है। दूसरी जानिब मशरकी लद्दाख में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब बुनियादी ढांचे की तामीर को जारी रखते हुए चीन मारूफ झील पेंगोंग पर एक नया पुल तामीर कर रहा है। ये पुल लाइन ऑफ कंट्रोल के बिल्कुल करीबी वाक़ है और गुज़िश्ता चंद माह से ज़ेर तामीर है। अस्करी अमूर के माहिरीन का कहना है कि यह पुल झील के शुमाल और जनूबी किनारों के दरमियान फौजियों को तेज़ी से तैनात करने के लिए एक इजाफी महवर के तौर पर काम करेगा। भारत के बेशतर मीडिया इदारों ने यह खबर जली हरफों में शाये की है, ताहम भारतीय हुकूमत ने अभी तक इस खबर पर कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया। इतलात के मुताबिक LAC पर पुल की तामीर चीन की जानिब हो रही है, ताहम इस मकाम से महज चंद मीटर के फासले पर वो इलाका है जिस पर भारत दावा करता रहता है। पेंगोंग झील के जनूबी मगरबी किनारे पर सड़क पहले से ही मौजूद है, ताहम शुमाली किनारा पहाड़ों से घिरा हुआ है और वहां तक किसी को आसानी से रसाई हासिल नहीं है। इस पुल की तामीर से चीन को आसानी झील के दोनों किनारों तक रसाई हासिल हो जाएगी। पेंगोंग सो झील 135 किलोमीटर लंबी है, जिसमें 2/3 से ज़्यादा चीन के कंट्रोल में है। चीन झील में खरनाक किले के पास ही नया पुल तामीर कर रहा है। ये इलाका कभी भारत के पास हुआ करता था। इसके अलावा मई 2020 में चीन और भारत के दरमियान LAC पर झील से फौजी कशीदगी का आगाज़ हुआ था। हालात इतने कशीदा हो गए थे कि 15 जून को वादी गलवान में दोनों अफवाज के दरमियान झड़पें हुई, जिसमें 20 भारतीय फौजी हलाक हो गए थे और इस वाक़े में चीन के चंद फौजी मारे गए थे।
بعد میں فریقین کے درمیان کئی دور کی بات چیت کے بعد جھیل کا کنارہ ختم ہو گیا تھا۔ تاہم فیصلے کے تحت اب بھارت کو صرف فنگر 2 تک کی پیٹرولنگ کی اجازت ہے، جبکہ پہلے اسے فنگر 4 تک گشت کی اجازت تھی۔ خطے میں کشیدگی کے آغاز کے بعد سے دونوں ملکوں نے نہ صرف موجودہ بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانے کے لیے کام کیا، بلکہ پوری سرحد کے ساتھ نئی سڑکیں، پل، جنگی جہاز اتارنے اور پرواز بھرنے کے لیے ہوائی پٹیاں بھی تعمیر کی ہیں۔ اس کے علاوہ چینی حکومت کی حمایت یافتہ کئی سوشل میڈیا سائٹ نے اسی وادی گلوان پر چینی فوجیوں کو اپنا پرچم لہرانے کی ویڈیو جاری کی ہے، جہاں بھارت اور چین کی فوجوں کے درمیان جھڑپ ہوئی تھی۔ بھارت کا دعویٰ ہے کہ ایک سمجھوتے کے تحت چینی فوج گزشتہ برس وادی گلوان سے پیچھے ہٹ گئی تھی اور بھارت نے اپنی پوزیشن دوبارہ بحال کر لی ہے۔ تاہم چینی فوج کی ان تازہ ویڈیو سے بھارت اس دعوے کی نفی کرتا ہے، اور چینی اخبار گلوبل ٹائمز نے ٹویٹر پر مذکورہ ویڈیو شیئر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ بھارتی سرحد کے قریب گلوان وادی ویلی میں اپنے کردار کے ساتھ سامنے آئے ہیں۔ اپنی ایک انچ زمین پہ نہ دینے والے PLA کے فوجی 1 جنوری 2022 کو چینی لوگوں کو نئے سال کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے سامنے آئے ہیں۔ اب ہم ویڈیو کے آخر میں بات کرنے والے ہیں کہ چین کا جوہری ہتھیاروں کو جدید بنانے کا اعلان سامنے آ گیا۔ سیفٹی ایشوز کی وجہ سے جوہری ہتھیاروں کو جدید بنایا جا رہا ہے۔ چینی وزارت خارجہ کا بیان۔ چین نے جوہری ہتھیاروں کو جدید بنانے کا اعلان کر دیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق اس حوالے سے چینی وزارت خارجہ کا کہنا تھا کہ چین جوہری ہتھیاروں کو جدید بنانے کا سلسلہ جاری رکھے گا۔ وزارت خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ سیفٹی ایشوز کی وجہ سے جوہری ہتھیاروں کو جدید بنایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب امریکہ، برطانیہ، روس، فرانس اور چین نے جوہری ہتھیاروں کا پھیلاؤ روکنے اور جوہری تنازع سے بچنے پر اتفاق کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے سلامتی کونسل کے 5ویں مستقل ممبران نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا ہے کہ جوہری جنگ نہ جیتی جا سکتی ہے اور نہ ہی لڑی جا سکتی ہے، اور اس طرح چین اور امریکہ بھی آمنے سامنے آ سکتے ہیں۔ چین نے اعلان کیا ہے کہ وہ امریکہ پر ایسے خطرناک قسم کی پابندیاں لگائے گا کہ اگر چین پر اس طرح کی پابندیاں لگانے کا فیصلہ ہوا تو چین امریکہ کو نہیں چھوڑے گا۔ اس کے علاوہ چین نے بہت بڑا جھٹکا دیا ہے۔ روس اور امریکہ کو کہا ہے کہ اپنی جوہری ہتھیار کم کریں۔ چین نے کہا ہے کہ اس جوہری ہتھیاروں کے ذخیرے کا جدید کاری کا عمل جاری ہے۔ تاہم اس نے دلیل پیش کیا کہ اگر صرف اس امر کو یقینی بنانے کے لیے ہے کہ اپنی قومی دفاع کے لیے اپنے کم سے کم ضروریات کو پورا کر سکے۔ چینی وزارت خارجہ میں ہتھیاروں کے کنٹرول کے شعبے کے ڈائریکٹر جنرل کانگ نے کہا ہے کہ چین نے ہمیشہ سے جوہری ہتھیار پہلے نہ استعمال کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ چین نے پہلے جوہری نہ استعمال کرنے کی پالیسی اپنائی ہے اور اپنی قومی سلامتی کے لیے اپنی جوہری صلاحیتوں کو کم سے کم ضروری سطح پر برقرار رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کے ان الزامات کی تردید کی ہے کہ چین اپنے جوہری ہتھیاروں کو بہت تیزی سے وسعت دے رہا ہے۔ امریکی محکمہ دفاع نے نومبر اپنی رپورٹ میں کہا تھا کہ چین سن 2027 تک 700 اور 2030 تک ممکنہ طور پر 1000 جوہری وار ہیڈز رکھنے کا منصوبہ بنا رہا ہے، اور ایک روز قبل ہی دنیا کی 5 بڑی طاقتیں امریکہ، چین، روس، برطانیہ، فرانس نے ایک مشترکہ بیان میں یہ کہا تھا کہ دنیا کو جوہری ہتھیاروں سے پاک کرنے کے لیے ایک ساتھ مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ذمہ داری امریکہ اور روس پر ہے۔ اعتماد اور حفاظت کے مسائل کے تحت اپنے جوہری ہتھیاروں کے جدید کاری عمل جاری رکھے گا۔ انہوں نے امریکہ اور روس پر زور دیا کہ دنیا کی 2 بڑی طاقت کے ساتھ دونوں کو تخفیف اسلحہ کی جانب پہلا قدم اٹھانا چاہیے۔ انہوں نے بیجنگ میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ روئے زمین پر تمام جوہری ہتھیاروں کے 90% ہتھیار اب بھی امریکہ اور روس کے پاس ہیں، اور انہیں اپنے جوہری ہتھیاروں کو ناقابل واپسی اور قانونی طور پر پابند طریقوں سے کم کرنا ضروری سمجھا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنی فوج کو تیزی سے جدید بنا رہے ہیں اور ساتھ ہی خطے میں علاقائی تنازعات کے حوالے سے خود اعتمادی کا مظاہرہ بھی کرنے جا رہے ہیں۔